कॾहिं मन माड़नि ते कॾहिं भिटनि मंझिला उमिरि अवां जे ॾे में मूंखे टे टोल सुजनि, हिकु मौत, ॿियो विछोड़ो, टियों लॾियो पिया दूर वञनि। गुड़ सां मिठियूं गांगेटियूं पेरू छल पचनि, रूठा छल हुजन दम हयाती। दोस्तों, इस तरीके के आपने अशार सुने होंगे। कितना हसीन मंज़र कहलाता होगा, कितना पुरसुकून माहौल रहा होगा और कितना ही बेहतरीन किस्म का वो ज़माना था कि लोग मोहब्बत की कहानियाँ पढ़ते थे, मोहब्बत के अशार पढ़ते थे। न तबीबों की तलब है, न दुआ ही मांगी है, नींद चाहूँ तेरी जुल्फ़ की हवा मांगी है। तो इस तरीके का पुरसुकून माहौल हुआ करता था, इस तरीके का ज़माना हुआ करता था, इस तरीके का इन्वायरमेंट हुआ करता था, इस तरीके के लोग हुआ करते थे। उनके पास इतनी दौलतें नहीं थी, इतनी फैसिलिटीज़ नहीं थी, इतनी वीवीआईपी उनकी लाइफ नहीं थी, लेकिन फिर भी सुकून था। जितना भी मिला खुशी से खा लिया, उसी में अल्लाह ने बरकत दे दी। ना हसद, न कीना, न कपट, न जलन, न किसी का बुरा चाहना, न किसी के रास्ते के रोड़े बनना, न किसी को गिराने के बारे में सोचना, ना हसद, न कीना, न कपट, न जलन, कुछ भी नहीं। पुरसुकून एक माहौल के अंदर दुनियाई इंसानियत जीती थी और हर एक का भला चाहती थी, सभी मानवता के साथ, सभी दुनियाई इंसानियत के साथ। ह्यूमन राइट जिसको कहा जाता है, इंसानी हुकूक जिसे कहा जाता है, वो देखना हो तो उस ज़माने में जाओ जो कितना पुरसुकून पीसफुल माहौल था। हर इंसान को जीने का अधिकार था, न किसी से दुश्मनी, न किसी से दोस्ती। अपनी अपनी लाइफ में वो मस्त और मगन नज़र आते थे। और एक ये ज़माना है जो तरक्की का दौर कहलाता है कि ज़माना डेवलप हो गया है, ज़माना प्रोग्रेस कर गया है, मॉडर्नाइजेशन ज़माना आ गया है, तरक्की का दौर आ गया है, शिक्षा का दौर आ गया है, ज़माना एजुकेटेड बन चुका है, वीवीआईपी सोसाइटी है, टेक्नोलॉजी उरूज के ऊपर है, साइंस इस वक्त एकदम सुरैया तक पहुंच गई है। और क्या क्या चीज़ें दुनिया के अंदर डेवलप हो गई है, क्या क्या इजादात, क्या क्या इंस्ट्रूमेंट, क्या क्या डिवाइस, क्या क्या मशीनरी बन चुकी है और किस तरीके की इंसान की ज़िंदगी आज ख़तरात में लाहिक हो गई है, इन्वॉल्व हो गई है। घर से बाहर निकलते हैं, शाम को अगर इंसान वापस ज़िंदा आता है तो लोग शुक्राना का सजदा करते हैं और कहते हैं ज़माना बहुत प्रोग्रेस कर गया, ज़माना डेवलप हो गया। जितना लिबास ऊपर जा रहा है, इतना ही ज़माने को कह रहे हैं कि ये वीवीआईपी सोसाइटी है। तुम तो दकियानूस की बातें करते हो, प्राचीन समय की बातें करते हो, पहले ज़माने की बातें लेकर बैठे हो। तुम्हारे पास क्या अकल है, क्या समझ है, क्या रेशनलिटी है, क्या तुम्हारे पास लॉजिक है? ये लोग कहते हैं आजकल की सोसाइटी, तुम्हारे लॉजिक, तुम्हारी रेशनलिटी और तुम्हारी ये अकल, तुम्हारा ये सेंसिबल तुम्हारे पास रखो। हमें तो वो ज़माना ही अच्छा लगता था जिसमें इंसानियत थी, मानवता थी। आज तुमने तंजीमें बनाई, इंसानी हुकूक की तंजीमें बनाई, एमनेस्टी इंटरनेशनल बनाया, ह्यूमन राइट वॉच बनाया, यूनिसेफ और रेड क्रॉस बनाया तुमने, लेकिन उसके फ़ायदे क्या? आज तुम्हारे सामने जेनोसाइड हो रहा है, दुनिया इंसानियत के ऊपर बम्बारमेंट हो रही है, उनके घर डिस्ट्रॉय किए जा रहे हैं, मस्जिदें डिस्ट्रॉय की जा रही है, उनकी इबादत गाहें, उनकी तालीम गाहें ख़त्म की जा रही है। और आज कहते हो कि हम ह्यूमन राइट वॉच का दम भरते हैं, इंसानी हुकूक की हमने तंजीमें बना रखी है। यही तंजीमें क्या तुम्हारी थी? यही तुम्हारा क्या इसमें मफाद था, टारगेट था? ये तुम्हें ही मुबारक, हमें उस दौर में जीने दो। हमें दुनियाई इंसानियत का सबक पढ़ाने वाली कौमें आज वही मजालिम के ऊपर, जेनोसाइड के ऊपर उतर आई है। और आप देख रहे हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, मुशाहिदा कर रहे हैं, अच्छी तरीके से उसके ऑब्जेक्टिव को देख रहे हैं, उसकी एक्टिविटी को जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं उससे आप अच्छी तरीके के वाकिफ़ हैं, भली भांति जानकारी है, लेकिन हम कुछ नहीं कर पाते। कर यूँ नहीं पाते कि उनके पास टेक्नोलॉजी है, साइंस है, दुनिया की फील्ड के अंदर उन्होंने वाकई कामयाबी हासिल की।
اور یہ قوم خواب غفلت میں سوتی رہی کہ ہمیشہ دورہ یوں ہی چلتا رہے گا، اور انہوں نے توجہ نہیں دی۔ ان کی توجہ آخرت کے امور کے اوپر ضرور تھی، لیکن اس کے اندر بھی اخلاص نہیں۔ اگر اخلاص ہوتا، للہیت ہوتی، تو آج یہ دور نہیں دیکھتے۔ قدرت کی مدد تو کم سے کم آتی۔ اب قدرت بھی تمہاری مدد کیسے کرے گی؟ تم نے تو اغیار کا کلچر اپنا لیا، اغیار کی عادت، اس کی ہیبٹ تمہارے سماج، تمہاری سوسائٹی، تمہارے معاشرے کے اندر انوالو ہو گئی، اور ایکسپیکٹڈ کرتے ہو کہ اللہ کی نصرت آئے گی، اللہ کی مدد آئے گی۔ کہاں اللہ کی مدد آئے گی؟ اس اعمال کو دیکھتے ہوئے، اس اختلاف کو دیکھتے ہوئے تمہارا تو یہ عالم ہے کہ ایک بھائی کو کب گراؤں تب جا کے سکون ملے، ایک بھائی کو کس طریقے سے ڈاؤن کروں تاکہ اطمینان قلب نصیب ہو۔ یہ تو تمہارا ہدف ہے، اور امید لگاتے ہو کہ اتحاد امت ہوگا، امت ڈیولپ ہوگی، امت مسلمہ آگے بڑھے گی، ترقی کے مقامات کو چھوئے گی۔ کہاں چھوئے گی؟ کار بد خود کرے اور لعنت کرے شیطان کے اوپر۔ تو دوستو، خود کی کمزوری کو اچھی طریقے سے معلوم کرنے کی کوشش کرو، کہاں کہاں اس قوم کے اندر کمزوریاں ہیں، کون سا ویک پوائنٹ ہے، اس کو ہائی لائٹ، اس کو ایکسپریشن کرنے کی کوشش کرو، اور اس کے ازالے کی کوشش کرو، کس طریقے سے اس کا دفاع کیا جائے۔ ایک معاشرہ جو شریعت محمدی کے اوپر قائم اور دائم ہو، جہاں پہ شریعت محمدی، احکامات قرآنی اور اللہ کے نبی کی لیگیسی، اس کی سنت، اس کا طریقہ ہماری زندگی میں ہو، تب تو ہماری آخرت کی زندگی تو سنورے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ خدائی ملا نہ وصال صنم۔ اس طریقے سے ہاں، تمہاری مجازی محبتیں تو چھوٹ گئی، تمہیں یہاں دنیا میں تو حوریں نہیں ملی، کہیں ایسا نہ ہو کہ آخرت کی حوروں سے بھی ونچت ہو جاؤ، ٹھیک ہے نا۔ اعمال صالحہ پیدا کرنے کی کوشش کرو، ٹھیک ہے نا۔ یہ مظالم، یہ پریشانیاں اور اس طریقے کے کرائسس، اس طریقے کے حوادث پہلے والے لوگوں کے یہاں بھی لاحق تھے، وقتاً فوقتاً۔ اس کی نوعیت الگ تھی، اس کی کیٹیگری الگ تھی، لیکن یہ حوادث، یہ پریشانیاں، یہ رکاوٹیں اسلام کے اوپر پہلے بھی آ چکی ہے۔ اسلام کئی دورہ دیکھ چکا ہے، تاتاریوں کا ظلم، اس طریقے سے یہودیوں کا ظلم، نصرانیوں کا ظلم، ان سے بھی اسلام گزرتا ہوا آ رہا ہے۔ اسلام ایک ایسے اسپرنگ کی طرح ہے، جتنا اس کو دباتے ہیں اتنا ہی اچھل کر لوگوں کے سامنے آتا ہے۔ آج آپ کو معلوم ہے، بڑی بڑی وی آئی پی شخصیات، بڑے بڑے سیلیبریٹ، بڑے بڑے اپنے آپ کو ہائی فائی شخصیات کہنے والی، کرکٹر ہو یا پھر سائنٹسٹ ہو یا پھر ڈاکٹر ہو یا پھر انجینئر ہو، اسلام کی جب اسٹڈی کرتے ہیں، تعلیم کو دیکھتے ہیں، تو گروہ در گروہ وہ اسلام کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ اس کی نیوز آپ ہر دن سنتے ہوں گے۔ اور یورپ کنٹری کے اندر جو اپنے آپ کو ڈیولپ کنٹری کہلاتی ہے، اپنے آپ کو کیا ایجوکیٹڈ کنٹری کہلاتی ہے، اپنے آپ کو وی آئی پی سوسائٹی کہلاتی ہے، اس کنٹریوں کے اندر دیکھو اسلام کس طریقے سے پھیل رہا ہے، اور تیز رفتاری کے ساتھ، بڑے اسپیڈ کے ساتھ کس طریقے سے اسلام کی تعلیمات عام ہو رہی ہے۔ جب وہ قرآن کا ادھین کرتے ہیں، اس کی اسٹڈی کرتے ہیں، تو سارے حقائق ان کے اوپر منکشف ہو جاتے ہیں، ساری سچویشن ایکسپوز ہو جاتی ہے، کھل جاتی ہے حقیقت کہ ریئلٹی کس ریلیجن کے اندر ہے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ تو یہ ہے، اور باقی جو ایتھسٹ ہیں یا جو ملحدین ہیں یا جو اسلام سے شخصیات پھر گئی ہے، اس کا خود کا سیلف ہے دنیاوی اغراض و مقاصد کے لیے، اور قرآن کی تعلیمات کے اوپر وہ ان لوجیکل اشکال اور اعتراضات اور آبجیکشن اٹھا رہے ہیں، جو کانٹیکس کو معلوم نہیں کرتے، کس کانٹیکس میں بات کہی گئی تھی، اور ایک قرآن کی آیت کو لے کر وہ اعتراض کر رہے ہیں، آگے اور پیچھے کا وہ نہیں دیکھتے کہ کس پس منظر کے اندر، کس کانٹیکس کے اندر یہ بات بتائی گئی ہے۔ بس ایک ٹکڑا پکڑ لیا، جیسے قرآن کے اندر ہے کہ لا تقربوا الصلاۃ، اگر ہم اس ٹکڑے کو ہی لیں گے تو اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ نماز کے قریب مت جاؤ، قرآن میں لکھا ہے، لیکن آگے نہیں پڑھا وانتم سکارا، تم نشے کی حالت میں ہو تو قرآن نماز کے قریب مت جاؤ۔ تو ایک ایک ٹکڑا پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں قرآن میں یہ لکھا ہے۔ ایسے تو ہم آپ کی باتوں کے اندر بھی کئی
مس یوز اگر کریں تو اور اس کے اندر غلطیاں نکالنے کی کوشش کریں تو لاکھوں غلطیاں انسان کے کلام کے اندر بھی نکل سکتی ہے۔ تو دوستو، حقائق کو معلوم کرنے کی کوشش کرو اور یہ دیکھو کہ امت کی اصلاح کس سے ہوگی، امت کس پلیٹ فارم پہ متحد ہوگی، اس کی جو کمزوریاں ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کرو اور اللہ را ایک جٹ ہو جاؤ، نہ تو پھر یہ نہیں کہنا کہ ہمیں خبر نہ ہوئی۔